السلام عليكم، ویلکم ٹو برینڈ نالج۔ ہم ڈسکشن کریں گے برج خلیفہ کے بارے میں، چند ایسے حقائق جو بہت ہی کم لوگ جانتے ہیں۔ تو چلیں شروع کرتے ہیں اپنا کاؤنٹڈاؤن۔ برج خلیفہ کے پاس دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ ہونے کا ریکارڈ موجود ہے۔ اس کی اونچائی 828 میٹر جو کہ تقریباً 27.5 فیٹ بنتی ہے۔ سب سے اونچی بلڈنگ کا اعزاز رکھنے کے علاوہ برج خلیفہ مختلف شیئر کارڈ بھی اپنے نام کر چکا ہے۔ اس میں استعمال کیا گیا ایلومینیم کا وزن تقریباً 1,00,000 ہاتھیوں اور 5 A380 ایئر کرافٹ کے برابر ہے۔ اس کے اندر دنیا کے سب سے اونچے اور تیز ترین ایلیویٹرز موجود ہیں۔ برج خلیفہ کو تقریباً 95 کلومیٹر دور سے بھی دیکھا جا سکتا ہے، جو کہ ایک بہت بڑا فاصلہ ہے۔ برج خلیفہ کی 140 فلورز ہیں۔